ज़िशियत और राज़े कायनात पर एक सिलसिलावार वकालमा सारा R5 की पेशकश पैगाम पैगाम इस कायनात को आलाइशों से पाक रखने के लिए और इसमें तवाज़ुन कायम रखने के लिए कुदरत ने मुख्तलिफ तहरीकों को बरोए कार लाया। इन तहरीकों में मादी इल्मी इस्लाही और रूहानी तहरीकें भी रहीं। ऋषि तहरीक या ऋषियत इसी सिलसिले की एक फाल और अमली तहरीक है। कश्मीर में इस तहरीक ने इंसान दोस्ती, भाईचारा, इंसाफ पसंदी और इंसान शिनासी का दायरा वसी से वसी तर कर दिया। ऋषियत एक राज है और इसके अंदर एक साज भी है, जिसको जरा छेड़ो तो आवाजों की लहरें चारों ओर दुनिया के कोने कोने को अपना हमसफीर बनाती है। حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ دنیا میں کوئی چیز استوار نہیں، یہاں تک کہ اس کا وجود جس کو یہ جان کے روپ میں پہچاننے کی کوشش کر رہا ہے وہ نہایت کمزور ہیں، اور روح جس کی وجہ سے اس کے جسم و جان کو حرکت ملتی ہے وہ بھی نہایت نازک ہے۔ اس روح کو یا جان کو اپنے اندر سمونے والا قالب بھی ہر اعتبار سے نازک اور کمزور ہے۔ میں تو یہی کہتا رہا ہوں کہ میرے اس بیان کو پھیلاؤ ملے، یہ ہر فرد تک پہنچ سکے۔ اے میرے اللہ، میرے گناہ معاف کر اور میرے اس بیان کو دور دور تک پہنچا دے۔ سرزمین کشمیر کو قدرت نے نہ صرف آسمانی نعمتوں سے نوازا ہے بلکہ بلندیاں بھی بخشی ہیں۔ اس کے چاروں طرف برف سے ڈکے ہوئے اونچے اونچے پہاڑ دنیا کا نظارہ کرتے ہیں۔ اس کے ہرے بھرے جنگل، نغمہ خوان ندیاں، چٹکتے گھنچے، مچلتے آبشار، زیر و بم میں سرکتی ہوئی ندیاں، وہ سب جس کا تصور کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب اس کو ایسا مردم خیز بنایا کہ ہر طرف ریشی، منی، زاہد اور عالم نظر آتے ہیں۔ اگر حضرت نند رشی رحمۃ اللہ علیہ کی باتوں پر کان درے تو یہ ریشی اولاد آدم کی صورت میں ابھر کے سامنے آتے ہیں، جو اہنسا پالنے والے ہیں، قناعت پسند ہیں، متوکل ہیں، اور جن کا مذہب اور مسلک انسانیت اور بس انسانیت ہے۔ ہزاروں سال پہلے سے کشمیر میں انسانیت، انسان دوستی اور امن و آشتی کی یہ روایت زندہ اور تابندہ ہے۔ 650 سال قبل حضرت علمدار کشمیر شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ، جس کو عوام کی ایک اکثریت ریشیت کے علم بردار کی حیثیت سے یاد کرتے ہیں، خود انسان اس کے ماحول کے رشتے کو اسی دوستی اور غیر خلل اندازی کا نتیجہ قرار دیتے ہیں۔ بوز دئی میون
زندگی میں داغوں کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، یہ کچے بھی ہوتے ہیں اور پکے بھی، کمزور بھی ہوتے ہیں اور مضبوط بھی۔ اگر کچے داغوں کو عشق و محبت کا سہارا ملے، جذبوں کی رہنمائی حاصل ہو، تو وہ چھتنار درختوں کو باندھ کے پکڑ لاتے ہیں۔ جذبہ عشق سلامت ہے تو انشاءاللہ کچے دھاگے سے بندے آئیں گے سرکار چلے۔ لالا دیت نے کچے دھاگے کا استعمال سمندر میں کشتی کے کھینچنے کے لیے استعمال کیا ہے، اس اعتبار کے ساتھ کہ اگر میرا خدا میری مدد کرے تو میں اس کچے دھاگے کے سہارے کشتی کو کنارے تک لے جاؤں گی۔ ریشیت کے علم بردار حضرت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمتہ اللہ علیہ اپنے بیانات اور تعلیمات سے ہی سمجھاتے رہے کہ یہ دنیا اور دنیا میں رہنے والی ہر چیز ناپائیدار ہے، اور اگر کوئی چیز رہے گی وہ انسانیت اور انسان دوستی ہے۔ کشمیر سے ریشیت کا یہی پیغام پورے برصغیر کے ہر حصے اور ہر کونے میں ایسے ہی پہنچ چکا ہے، جیسے یہاں کے بودھ عالموں اور سنسکرت عالموں کا فلسفی خیال اور علمی تفکر دنیا کے ہر کونے میں پہنچ چکا ہے۔ ان ریشیوں میں اہم نام زلکا ریشی، پلاسمن ریشی، یاسمن ریشی، لدرمن ریشی، میرا ریشی، رما ریشی وغیرہ۔ احمد ریشی کرنی تریم ریشی جلکاری ریشی سوریم حضرت پلاس آ پوشم ریشی شیم حضرت میرا من سچ مسمال کرم دشنا ہشی بکس رشتا زمین پر انقلابات آتے رہے، عادل اور ظالم حکمران حکومت کرتے رہے، لیکن کسی نہ کسی صورت میں انسان اور انسان دوستی ہمیشہ سے قائم رہے، اور اس سلسلے کو قائم رکھنے کے لیے وقتاً فوقتاً ریشی اور روحانیت کی امانت داری کرنے والے بزرگ برابر جنم لیتے رہے۔ آج بھی یہ سلسلہ قائم ہے، آج بھی ریشی منظور جیسے اشخاص انسانیت کے اس پیغام کی امانت داری کا حق ادا کرتے ہیں۔ منظور ریشی کہتے ہیں، آدن چھوڑی تھا پادن اصل کیس وسلاس تتی وچھم ماز ویس پیوان گرٹ کڑی تھیری بن نظرات رومی ہر مکھ وچھ مئی ساتھ
تُو نے مجھے ابتدا ہی سے ڈھونڈا، مجھے چاہا، مجھے اپنایا۔ میں تیرے قدموں میں پڑھتا ہوں۔ میں نے کتنی کوشش کی کہ تم سے روبرو ملاقات ہو، ہر طرف تلاش کیا، لیکن تم کو حد ادراک سے پرے درخشندہ و تاباں پایا۔ میں نے قریب ہونے کی کوشش کی لیکن جسم تاب نہ لا پایا، اور اس کا ماس ہڈیوں پر سے الگ ہو کے گر گیا۔ یہی ریشیت ہے۔ آج بھی زندگی میں توازن قائم رکھنے کے لیے اور اس آشتی کے ساتھ بسر کرنے کے لیے اور ایک دوسرے سے محبت اور شفقت کے ساتھ رہنے کے لیے ریشیت کا یہ پیغام نہایت ہی اہم ہے۔ آج کی دنیا میں جنگ و جدل، تعصب اور منافرت، اونچ نیچ اور فرقہ واریت نے جس طرح سے انسانی زندگی کو جہنم بنا دیا ہے، خوف و ہراس کے تنگ دائرے میں قید کر دیا ہے، اس سے انسان کو نجات دلانے کے لیے اور دنیا کو جنت کے مشابہ بنانے کے لیے ریشیت کا دامن تھامنا بہت ضروری ہو گیا۔ وہی تھا اور وہی رہے گا، اے میری جان اسی کا نام لے، اسی کی تلاش میں رہ۔ پیغام ریشیت اور راز کائنات پر ایک سلسلہ وار مقالہ، سارا R5 پیغام۔